اصغر علی ترین کا میں جواب دیتا ہوں اگر آپ کا اجازت ہو. جی جی دے دیں. اصغر علی صاحب ابھی 2 مہینے بھی نہیں ہوا ہے ہم لوگوں کا حکومت کا, آپ لوگوں نے 40 سال سے حکومت کر رہے, حکومت میں آپ لوگوں نے کیا کیا, کون سے تیر مارا آپ لوگوں نے؟ کم سے کم ابھی 2 مہینے نہیں ہوا ہے, ایک عورت اگر شادی بھی ہو جاوے تاکہ وہ کچن میں اگر جاوے اس کا نمک چینی اور ان چیزوں کا جو ہے ان کا معلوم جب ہو جائے گا پھر جو ہے ہم لوگ جواب دے گا. دو مہینے نہیں ہوا ہے, نہ فنڈ ریلیز ہوا ہے نہ کچھ ہوا ہے, آپ لوگ پھر جو ہے کہہ رہے کہ بجلی نہیں ہے, فلانا نہیں فلانا نہیں. انشاءاللہ تعالی میں نے اسپیکر سے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ ایجنڈا پہلے بھی جو ہے کرو, آئندہ جو ہے ہم لوگ اپوزیشن کا جواب دے دے گا. شکریہ ملک صاحب. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم دن کو بھی ان کا تارے دکھائیں گے.